सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं मदीहा सिद्दीकी और मैं हूं अली आरिफ। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जल्जले के झटके महसूस किए गए हैं। मलबे तले दबकर 20 अफराद जाँ बहक जबकि 300 से जायद जख्मी हो गए। कोयटा और हरनाई के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। बलूचिस्तान जल्जले से लरज उठा, 20 अफराद जाँ बहक, 300 से जायद जख्मी हो गए हैं। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखते हैं। बलूचिस्तान जल्जले से लरज उठा, 20 अफराद जाँ बहक, 300 से जायद जख्मी हो गए। कोयटा, हरनाई, कला सैफुल्ला समेत मुख्तलिफ इलाकों में जल्जले के शदीद झटके महसूस किए गए। जल्जला पैमा मरकज के मुताबिक रेक्टर स्केल पर जल्जले की शिद्दत 5.9 रिकॉर्ड की गई। गहराई 15 किलोमीटर थी। जल्जले का मरकज हरनाई के करीब था। तबाही भी सबसे ज्यादा हरनाई में हुई। मुतअद्दिद मकान तबाह हो गए। कोयटा और हरनाई के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। मुतअद्दिद अफराद हेलीकॉप्टर के जरिए इलाज के लिए कोयटा मुंतकिल किए गए। जल्जले के बाद हरनाई संजावी शाहरा पर लैंडस्लाइडिंग भी हुई, जिसके बाद शाहरा ट्रैफिक के लिए बंद हो गई। डीसी हरनाई के मुताबिक सरकारी इमारतों को भी नुकसान पहुंचा। आफ्टर शॉक्स का सिलसिला जारी है। सूबाई वजीर दाखिला जियाउल्लाह लांगू कहते हैं कि जल्जले और लैंडस्लाइडिंग से बंद आधे रास्ते खोल दिए गए हैं। मुश्किल वक्त में लोगों को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। दूसरी जानिब पाक फौज के जवानों का जल्जला ज़दा इलाकों में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन जारी है। मुतासरीन में खाने पीने की अशिया और इमदादी सामान की तरसील की जा रही है। पाक फौज के डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ जख्मियों के इलाज मुआलजे में मसरूफ हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने जल्जले से होने वाली इंसानी अमवात पर अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने जख्मियों की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ की। कहते हैं कि वफाक और बलूचिस्तान हुकूमत मुतासरीन की हर मुमकिन मदद करे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान को मुतासरीन की हर सूरत मदद करने की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्वीट करके बलूचिस्तान में जल्जले से हलाक होने वालों के अहल खाना से इजहार अफसोस किया है। लिखा, मैंने हरनाई बलूचिस्तान में जल्जले से नुकसान का फौरी अंदाज़ा लगाने और मुतासरीन के लिए हंगामी बुनियादों पर फौरी इमदाद का हुक्म जारी किया है। मैं अपने प्यारों को खो देने वालों से ताज़ियत और उनके लिए दुआ करता हूँ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्वीट करके बलूचिस्तान में जल्जले पर इजहार अफसोस किया है। लिखा, मैंने हरनाई बलूचिस्तान में जल्जले से नुकसान का फौरी अंदाज़ा लगाने और मुतासरीन के लिए हंगामी बुनियादों पर फौरी इमदाद का हुक्म जारी किया है। मैं अपने प्यारों को खो देने वालों से ताज़ियत और उनके लिए दुआ करता हूँ। हरनाई में जल्जले ने तबाही मचाई है। तकरीबन 20 अफराद अब तक जाँ बहक और 300 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं और इस पर वज़ीर आज़म की जानिब से ट्वीट किया गया है। उनका कहना है कि हरनाई बलूचिस्तान में जल्जले से नुकसान का फौरी अंदाज़ा लगाने और मुतासरीन के लिए हंगामी बुनियादों पर फौरी इमदाद का हुक्म जारी किया गया है। उन्होंने लिखा कि मैं अपने प्यारों को खो देने वालों से ताज़ियत और उनके लिए दुआ करता हूँ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्वीट करके बलूचिस्तान में जल्जले पर इजहार अफसोस किया है। उनका कहना है कि मैं अपने प्यारों को खो देने वालों से ताज़ियत और उनके लिए दुआ करता हूँ। वज़ीर आज़म का कहना है कि हरनाई बलूचिस्तान में जल्जले से नुकसान का फौरी अंदाज़ा लगाने और मुतासरीन के लिए हंगामी बुनियादों पर इमदाद का हुक्म जारी किया गया है। आर्मी की अर्बन रिसर्च एंड रेस्क्यू टीम रावलपिंडी से कोयटा रवाना हो गई है। ISPR के मुताबिक USAR टीम सर्च और रेस्क्यू के कामों में इंतजामिया की मदद करेगी। मजीद जाने के ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सगीर चौधरी हमारे साथ मौजूद है। सगीर बताएगा। देखिए, बलूचिस्तान में जल्जला मुतासरीन की मदद के लिए और इमदादी कार्रवाइयों के लिए आर्मी की अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम जो है वो रावलपिंडी से खुसूसी तौर पर कोयटा के लिए रवाना हुई है, जो हरनाई में पहुंच चुकी है। जो USAR टीम है ये सर्च और रेस्क्यू के कामों में जिला इंतजामिया जो है उसकी मुआवनत करेगी। पाकिस्तान आर्मी एविएशन के हेलीकॉप्टर के जरिए इस टीम को वहां तक पहुंचाया गया है, जिसका मकसद जो है वो वहां पर जल्जला मुतासरीन है उनको रेस्क्यू करना, उनको रिलीफ के कामों में मदद काम करना। और इससे पहले आर्मी के एक हेलीकॉप्टर के जरिए 9 जो सीरियस जख्मी थे उनको कोयटा के मुख्तलिफ अस्पतालों में भी मुंतकिल किया जा चुका है। जी अच्छा सगीर चौधरी, ये भी बताएगा कि इस टीम की खासियत क्या है और कितने जवानों पर मुश्तमिल होगी ये टीम? ये देखें, ये जो टीम है मुख्तलिफ दस्तों पर मुश्तमिल है और इस टीम की ये खासियत है कि जो ही इस तरह की कुदरती आफात आती हैं, खासूसी तौर पर जो जल्जला होता है और उसमें जो मलबे तले दबे अफराद हैं उनको सर्च करने के लिए ये बड़े माहिर होते हैं
اور ان کو سرچ کرتے ہیں, وہاں سے ان کو نکالتے ہیں اور ریسکیو کر کے ان کو ہسپتال منتقل کرتے ہیں. اور یہ ٹیم کی خصوصیت ہے, اور اسی لیے یہ خصوصی دستہ جو ہے وہ وہاں پر روانہ کیا ہے کہ ابھی جو مکان منہدم ہو چکے ہیں زلزلے کے نتیجے میں, وہاں پر اگر کوئی ملبے تلے دبا ہوا ہے تو اس کو فوری طور پر سرچ کیا جائے اور وہاں سے اس کو نکال کر جو ہے وہ ہسپتال منتقل کیا جائے. ٹھیک ہے, آرمی کے جوان پہلے سے ہی وہاں پر موجود ہیں اور ریسکیو جو آپریشن ہے آرمی کا بھی وہ بھی جاری ہے. اور اس کے علاوہ آرمی کی اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم بھی راولپنڈی سے کوئٹہ روانہ ہو چکی. صغیر چودھری ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. صغیر, بہت شکریہ آپ کا. آگے بڑھیں گے, اب آپ کو بتائیں کہ نئے چیئرمین نیب کی تعیناتی تک جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال اپنے عہدے پر برقرار رہیں گے. صدر عارف الوی نے نیب ترمیمی آرڈیننس 2021 جاری کر دیا. اسلام آباد سے دیکھیے امانت گشکوری کی رپورٹ. صدر پاکستان نے دوسرا نیب ترمیمی آرڈیننس 2021 جاری کر دیا جو فوری طور پر نافذ العمل ہوگا. آرڈیننس کے مطابق صدر مملکت چیئرمین نیب کا تقرر وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کی مشاورت سے کریں گے. اتفاقی رائے نہ ہونے پر صدر معاملہ پارلیمانی کمیٹی کو بھجوائیں گے جس میں شامل 12 ارکان اتفاقی رائے سے فیصلہ کریں گے. چیئرمین نیب کی جو تعیناتی ہے وہ کریں گے صدر پاکستان آفٹر کنسلٹیشن وتھ بوتھ لیڈرز آف دی ہاؤس اینڈ اپوزیشن. اگر یہ کنسلٹیشن جو ہے فیل ہو جاتی ہے تو پھر ہوگا یہ کہ ایک پارلیمانی کمیٹی بنے گی اور وہ یہ دیکھا جائے گا کہ کتنی پروپورشن ہے اپوزیشن کی اور ممبرز آف دی ٹریجری کی. ترمیمی آرڈیننس کے تحت نئے چیئرمین نیب کی تعیناتی تک موجودہ چیئرمین کو تمام اختیارات حاصل ہوں گے. وہ نئے چیئرمین نیب کے لیے امیدوار بھی ہو سکتے ہیں. چیئرمین نیب کے لیے ناقابل توسیع لفظ ختم کر دیا گیا ہے. موجودہ چیئرمین کو 4 سال کے لیے دوبارہ تعینات کیا جا سکتا ہے, جبکہ چیئرمین نیب کو آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت عہدے سے ہٹایا بھی جا سکتا ہے. اور جب تک نئے چیئرمین جو ہیں وہ اپوائنٹ ان کو نہیں کیا جاتا تو پرانے چیئرمین کنٹینیو کریں گے. اور یہ ہم نے اسپیسیفائی کر دیا کہ ان کے پاس وہ تمام پاورز ہوں گی جو کہ ایک ریگولر چیئرمین کے پاس ہوں گی. لفظ جو ہے نان ایکسٹینڈیبل اس کو ہم نے ڈیلیٹ کیا ہے اس میں سے, اور آئیڈیا یہ ہے کہ ہمارے پاس سلیکشن کے لیے ایک بڑا پول ہو. ترمیمی آرڈیننس کے مطابق صدر اب ملک میں جتنی چاہیں احتساب عدالتیں قائم کر سکتے ہیں. صدر مملکت متفقہ چیف جسٹس ہائی کورٹ کی مشاورت سے ججز مقرر کریں گے اور احتساب عدالتوں کے ججز کا تقرر 3 سال کے لیے ہوگا. نئے آرڈیننس کے تحت چیئرمین نیب کے پاس گرفتاری کا اختیار ہوگا, جبکہ چیئرمین نیب کے خلاف شکایت سپریم جوڈیشل کونسل سنے گی. امانت گشکوری 24 نیوز, اسلام آباد. صدر عارف الوی نے نیب دوسرا ترمیمی آرڈیننس 2021 جاری کر دیا. اس آرڈیننس کے مطابق اب وفاقی اور صوبائی کابینہ کمیٹیوں اور ذیلی کمیٹیوں کے فیصلے نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں ہوں گے. آرڈیننس کا اطلاق عوامی یا حکومتی منصوبوں پر بھی نہیں ہوگا. اور احتساب کا نیا قانون آ گیا. صدر مملکت نے نیب دوسرا ترمیمی آرڈیننس 2021 جاری کر دیا. آرڈیننس نے وفاقی صوبائی کابینہ مشترکہ مفادات کونسل کمیٹیوں اور ذیلی کمیٹیوں کے فیصلوں کو نیب کے دائرہ اختیار سے باہر کر دیا. اب عوامی یا حکومتی منصوبے بھی نیب کی پہنچ سے کوسوں دور ہوں گے. آرڈیننس کے عمل میں آنے کے بعد تمام زیر التوا تحقیقات, انکوائریز اور ٹرائلز متعلقہ محکموں کو منتقل ہو جائیں گے. اسٹیٹ بینک, نیشنل اکنامک کونسل, نیشنل فائنانس کمیشن اور ایگزیکٹو کمیٹی, قومی اقتصادی کونسل کے فیصلے بھی آرڈیننس سے محفوظ رہیں گے. آرڈیننس کا اطلاق وفاقی, صوبائی اور مقامی ٹیکس کے متعلق معاملات پر بھی نہیں ہوگا. وفاقی صوبائی حکومتوں کے ٹیکسز پر خزانے کو نقصان پر آرڈیننس لاگو نہیں ہوگا. گورنر اسٹیٹ بینک کی منظوری کے بغیر کسی بینک کے بورڈ کے خلاف انکوائری نہیں ہوگی. آپ کو براہ راست پیش چلیں گے. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما شاہد خاقان عباسی اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. بڑی فخر سے بتایا ہے کہ انہوں نے ایک آرڈیننس جاری کر دیا ہے اور اس کے کیا چیدہ اس کے پہلو ہیں. تو پہلی بات یہ ہے کہ ایک آمر کا بنائے ہوا آرڈیننس ایک جمہوری دور میں یا نام نہاد جمہوری دور میں اس کو آرڈیننس کے ذریعے ایمینڈ کرنے کی ضرورت کیا تھی. بند کر کے ایک آرڈیننس جاری کیا ہے اور جاری کرنے سے 3 دن پہلے سے وفاقی وزراء پریس کانفرنسز کر
اس کے چیدہ پہلو کی بات کرتے ہیں اور ان کے آپس کے بیان بھی نہیں ملتے، ایک کچھ کہتا ہے اور ایک کچھ کہتا ہے۔ اس سارے عمل سے جو بدنیتی ہے، جو اصل بات ہے اس سارے معاملے کی، وہ بدنیتی ہے۔ اس قانون کو، جو ایک کالا قانون ہے جس نے پاکستان کو تباہی کے علاوہ کچھ نہیں دیا، جو آج غریب آدمی کی مہنگائی میں سب سے بڑا قصوروار ہے، وہ یہ قانون اور اس کا چیئرمین ہے۔ آج یہ آرڈیننس صرف حکومت کی کرپشن چھپانے کے لیے اور ایک ایسے چیئرمین کے مدت ملازمت کو توسیع دینے کے لیے ہے جس کے ہر عمل پر یہ مہر ثبت ہو چکی ہے کہ وہ پاکستان کے لیے نہیں، احتساب کے لیے نہیں، صرف عمران خان کی نوکری کرتا ہے۔ اس آرڈیننس کو، جس کی ابھی تک کوئی سرکاری نوٹیفیکیشن نہیں آیا، یہ کم از کم ہم نے نہیں دیکھا، جو کچھ ہم نے صدر صاحب کے اعلامیے میں ٹویٹ پر جو دیکھا ہے، اس میں اس کی سب سے بڑا خاصہ ہے کہ اس میں حکومت نے اپنے آپ کو NRO جاری کیا ہے۔ یعنی حکومت نے کہا ہے کہ جو ہمارے فیصلے ہیں، جو کابینہ کے فیصلے ہیں، ان پر کوئی پوچھ گچھ نہیں ہو سکتی۔ یعنی جو ہم نے چینی کی چوری کی ہے، جو اب تقریباً 800 ارب روپیہ پاکستان سے جا چکا ہے، اس پر نیب کچھ نہیں کر سکتا۔ جو گندم میں چوری ہو چکی ہے، جو سبسڈی پنجاب حکومت نے دی بغیر کسی سمری کے، اس پر آپ پنجاب کی حکومت سے اور اس کے وزیر اعلیٰ سے کچھ نہیں پوچھ سکتے۔ جو دوائیوں کا سکینڈل ہوا ہے، جس میں اربوں سینکڑوں ارب روپیہ پاکستان کے عوام ادا کر رہے ہیں، جس میں دوائیوں کی قیمت 300 400 گنا بڑھ چکی ہے، آپ نیب کوئی سوال نہیں کر سکتے۔ جو تیل کا سکینڈل ہوا، جس میں اس دور میں جب دنیا میں وافر ترین سطح پہ تیل موجود تھا، آپ سوال نہیں کر سکتے۔ جو دنیا کی مہنگی ترین LNG خریدی گئی، آپ اس پہ سوال نہیں کر سکتے۔ جو حکومت کے وزراء نے اس ملک میں ڈاکے ڈالے ہیں، آپ ان پر سوال نہیں کر سکتے۔ جو حکومت کی پالیسی کو تبدیل کر کے ذاتی مفاد حاصل کیا گیا ہے، آپ اس پر سوال نہیں کر سکتے۔ جو آپ نے کرپٹ لوگوں کو اداروں میں لگایا ہے، آپ اس پہ سوال نہیں کر سکتے۔ یہ اس NRO آرڈیننس کی روح ہے۔ جو دوسری بات اس میں بڑی عجیب ہے کہ اگر آپ نے ٹیکس کی چوری کی ہے تو نیب آپ سے سوال نہیں کر سکتا۔ یعنی اور اگر آپ نے کوئی کنسیلمنٹ کی ہے، یعنی آپ نے ٹیکس کی چوری کو چھپایا ہے، کوئی ساسے چھپائے ہیں، تو آپ سے نیب سوال نہیں کر سکتا۔ یعنی جن 700 افراد کے نام یہ ابھی پینڈورا لیک میں آئے ہیں، آپ نیب ان سے سوال نہیں کر سکتا۔ جن 5 وفاقی وزراء اور مشیروں کے نام، شاید اس سے بھی زیادہ ہیں، ان کے نام آئے ہیں پینڈورا لیک میں، جو آج بھی کابینہ کی ٹیبل پر موجود ہیں، ان سے نیب سوال نہیں کر سکتا۔ تو جو بھی چور حکومت میں ہے، جو حکومت نے چوری جنہوں نے کی ہے، جو آج کابینہ کے ٹیبلوں پر بیٹھے ہیں، جنہوں نے پاکستان کے عوام کی جیبوں سے ہزاروں ارب روپیہ لوٹ لیا ہے، ان سے نیب سوال نہیں کر سکتا۔ ان سے سوال کون کرے گا؟ ان سے
وہی چور سوال کریں گے جو آج کابینہ کے ٹیبل پر بیٹھے ہیں. کوئی کمیٹیاں بنیں گی, کوئی کمیشن بنے گی. یہ آج اس سارے معاملے کی حقیقت. اور میں پھر گزارش کروں کہ اس بات کی دلیل کہ یہ سارا معاملہ بدنیتی پر مبنی ہے وہ اس حقیقت میں پوشیدہ ہے کہ اگر قانون بنانا ہوتا تو آرڈیننس کی ضرورت نہیں ہے. یہ ماشاء اللہ کا دور نہیں ہے. ایک نام نہاد جمہوریت ضرور ہے لیکن پارلیمان موجود ہے. آپ قانون کو پارلیمان میں لاتے, اس پر بحث ہوتی اور ایک بہتر قانون وجود میں آتا جس سے احتساب کا عمل بھی ہو سکتا, جس کے سے چوروں کی چوری روکی جا سکتی اور جس میں پاکستان کی کرپٹ ترین حکومت جو آج وجود میں ہے اس کا احتساب ہو سکتا. آج 3 سال میں اس حکومت کی کرپشن کے چرچے میڈیا میں ہیں, اخباروں میں ہیں, لیکن چیئرمین نیب کو نظر نہیں آتے. یہ اس آرڈیننس کی حقیقت ہے جس کو ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ جاری ہوا یا نہیں ہوا, لیکن صدر صاحب نے ٹویٹ کر دیا ہے کہ میں نے بڑے فخر سے کہ میں نے یہ جاری کر دیا ہے. اور اس میں جو میں نے ابھی ذکر کیا ہے, جو NRO دیا گیا ہے ان لوگوں کو جو آج اقتدار میں ہیں, جو پاکستان کے عوام کے ہزاروں ارب چوری کر چکے ہیں, ان سے نیب کوئی پوچھ گچھ نہیں کر سکے گا. دوسری جو کوشش اس آرڈیننس کے ذریعے کی گئی ہے وہ اس سے بھی زیادہ خوفناک ہے کہ آج حکومت نے جو عدلیہ کی آزادی ہے اس پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی ہے. جو جج اپوائنٹ ہونے ہیں, جو عدالتیں بننی ہیں, جو ججوں کی ٹرانسفر ہونی ہے, جو کیسوں کی ٹرانسفر ہونی ہے, یہ آج سب اختیار حکومت کے پاس چلا گیا ہے. اس میں صدر صاحب خوش اس لیے ہیں کہ جتنا صدر کا نام اس آرڈیننس کے اندر ہے شاید ہی پاکستان کے کسی آرڈیننس کے اندر صدر کا ذکر اتنا کیا گیا ہو. حالانکہ صدر صاحب بھی یہ جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے ہیں کہ جہاں صدر لکھا جاتا ہے تو صدر نے صرف اس پہ سائن کرنا ہوتا ہے, اور موجودہ صدر جو ہیں وہ ہر قسم کے کاغذ پر سائن کرنے کو تیار رہتے ہیں. جس طرح کے جو ریفرنس بھیجے گئے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. تو آج جوڈیشری کی آزادی پر ایک اس آزادی کو سلب کرنے کی کوشش ہے, اس پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش ہے, اور اس سے اپنے من پسند فیصلے لینے کی کوشش ہے. یعنی آپ 68 سال کی عمر تک ریٹائرڈ ججوں کو, ریٹائرڈ ممبر ٹریبیونل کو اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے جج لگا سکیں گے اور ان کو ہائی کورٹ کے جج کے برابر تنخواہ دے سکیں گے. ایسا دنیا میں کوئی قانون نہیں ہے کہ ایک شخص ایک سطح پر نوکری کرتا ہو اور ایک سطح کی تنخواہ حاصل کرتا ہو اور ریٹائرمنٹ کے 8 سال بعد تک وہ اپنی سطح سے بہت زیادہ بلند 5 گنا کی سطح کی نوکری حاصل کر لے, تنخواہ حاصل کر لے. اس کا دنیا میں کوئی مثال نہیں ہے. مطلب کیا ہوا کہ آپ نے جج وہ کرپٹ لوگوں کو لگانا ہے, ان کو تنخواہ دینی ہے, ان کو لالچ دینا ہے اور اپنی پسند کے فیصلے حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے. اور جو اختیارات عدلیہ کے تھے, اعلیٰ عدلیہ کے تھے, وہ سلب کر کے آج بذریعہ صدر پاکستان حکومت حاصل کرنا چاہتی ہے. اسی طرح چیئرمین نیب جو موجودہ ہیں, چونکہ ان کی خدمات اس حکومت کے لیے بے پناہ ہیں, انہوں نے کوئی حکومت کی کرپشن ان کو 3 سال میں نظر نہیں آئی اور نہ ہی وہ کوئی تنبیہ کر سکے حکومت کو, کسی وزیر کو بلا سکے. کرپشن کے سکینڈل تو موجود ہیں, ہزاروں ارب کے سکینڈل موجود ہیں, لیکن ایک نوٹس کسی وزیر کو نہیں گیا
किसी काबीना के मेंबर को नहीं गया, किसी पीटीआई के फर्द को नहीं गया, बल्कि जो केस थे वो भी खत्म कर दिए गए। बीआरटी का स्कैंडल आपके सामने है, मालम जब्बा का स्कैंडल है, वो केस खत्म कर दिए गए। और जो बिलियन ट्री सुनामी है, आज तक उसको पता नहीं कि उसका क्या हशर हुआ है। ये खिदमात हैं चेयरमैन नैब की, जिसके सिले में इस कानून के तहत आप इस चेयरमैन नैब को ताहयात रख सकते हैं, क्योंकि मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म ने कह दिया जी कि मैं मुशावरत नहीं करूंगा। मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म कह रहा है कि मुझे कानून की कोई परवाह नहीं है, कानून जो मर्जी कहता रहे, मैं मुशावरत नहीं करूंगा। ये आज इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म है। आपने मुशावरत नहीं करनी तो ये चेयरमैन घर जाए 8 तारीख को, और जो तरीका है कि नैब का आला अफसर जो है वो चेयरमैन के इख्तियारात उस वक्त तक इस्तेमाल करे जब तक नया चेयरमैन नहीं आता। तो इस ऑर्डिनेंस को अभी हम पढ़ेंगे कि इसमें जो हकीकी ऑर्डिनेंस में क्या है, क्योंकि मुख्तलिफ वज़रा मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर चुके हैं, लेकिन मैं नहीं समझता कि इस ऑर्डिनेंस में कोई तरीका भी होगा कि आप चेयरमैन नैब को मुंतखब को सिलेक्ट कर सके। इसमें वो इबाम रखा गया है कि चेयरमैन नैब बन ही ना सके, और ये शिक जो थी कि चेयरमैन नैब जो है वो 4 साल की मुद्दत पूरी करके घर जाएगा, वो शिक ख़त्म कर दी गई है। यानी और ये लिखा गया है कि जब तक नया चेयरमैन नहीं बनेगा तो यही चेयरमैन जारी रहेगा। तो ये गारंटी है इस बात की कि जब तक ये नाम निहाद हुकूमत कायम है, इसका करप्ट वज़ीर-ए-आज़म कायम है, तो यही चेयरमैन नैब रहेगा, ताकि इस हुकूमत की करप्शन पर उसे एनआरओ मिलता रहे। और अब मज़ीद इस कानून के तहत भी कानूनी शिकें डाल दी गई हैं कि ये वज़ीर-ए-आज़म, इसकी काबीना जो हज़ारों अरब की करप्शन के हो चुके हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उनका कहना है कि नैब ऑर्डिनेंस के जरिए हुकूमत ने अपने आप को एनआरओ दिया है। आलमी बैंक की पाकिस्तानी मईशत पर रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट के मुताबिक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने सितंबर में शरह सूद 0.25% बढ़ाया, जो बढ़कर 7.25 हो गया है। मजीद जानेंगे, हमारे नुमाइंदे अशरफ खान हमारे साथ मौजूद है। अशरफ खान, बताइएगा इस हवाले से। स्टेट बैंक के लिए रिपोर्ट का जो कहा है आलमी बैंक ने कि पाकिस्तान को रवा मालियाती मसाइल का सामना रहेगा, जो चैलेंजेस होंगे तो हुकूमत पाकिस्तान को बढ़ते हुए बैरूनी दबाव और माली चैलेंजेस को कम करने के लिए फोकस करना होगा। ये भी कहा कि माली साल 2022 में माशी नमू 3.4% रहने का इम्कान है, और साथ ही कहा है कि माली साल 2023 में पाकिस्तान की GDP नमू जो है 4% तक पहुंच जाएगी। और ये भी कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान माशी इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए तवज्जो दे, और साथ में कहा है कि तवानाई के शोबे की माली इस्तेहकाम को बेहतर बनाने की जरूरत है। बिजली और पेट्रोलियम मसनूआत और अशिया की कीमतों में इजाफे से रवा माली साल देखें महंगाई की रफ्तार मजीद बढ़ जाएगी। ये भी कहा कि पाकिस्तान का करंट अकाउंट खसारा माली साल 2023 में GDP के 2.5% तक बढ़ने का इम्कान है। बरामदत बढ़ने, तेल की कीमतों में इजाफे से। ठीक है अशरफ खान, आपने अपडेट किया, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएं कि इंटरबैंक में डॉलर बुलंद तरीन सतह और रुपया तारीख की कम तरीन सतह तक गिर गया है। इंटरबैंक में डॉलर 4 पैसे महंगा होकर मुल्क की तारीख की नई बुलंद तरीन सतह 171 रुपये पर पहुंच गया है। डॉलर की उड़ान जारी है और इंटरबैंक में तारीखी सतह पर पहुंच गया है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।